إليك يصعد الكلم الطيب كله، لك الحمد بالإسلام، لك الحمد بالإيمان، لك الحمد بالقرآن، لك الحمد حتى ترضى، لك الحمد إذا رضيت، لك الحمد بعد الرضا. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما، اے اللہ ہماری خطاؤں سے درگزر فرما، اے اللہ ہم اقراری مجرم ہیں، ہمیں ہمارے جرموں پر اقرار ہے، ہم جیسا گنہگار تیری زمینوں نے نہیں دیکھا، ہم جیسا گنہگار تیرے آسمانوں نے نہیں دیکھا، ہم جیسا گنہگار تیرے فرشتوں نے نہیں دیکھا، اور تیرا حل اور حرم نے بھی نہیں دیکھا، اور تیرے کعبے نے بھی نہیں دیکھا، ہم نے ایسے گناہ کیے تیرے فرشتے لکھتے ہوئے شرما جائیں، مگر اللہ ہم نے تجھ جیسا کریم آقا بھی نہیں دیکھا، ہم گناہ کرتے رہے تو ہمیں روزی دیتا رہا، ہم گناہ کرتے رہے تو ہمیں مال و منال دیتا رہا، جہاں اتنا کرم فرمایا ہے ایک کرم اور فرما دے، جتنا مجمع آمین کہہ رہا ہے، چاہے مردوں کا ہے، چاہے مردوں کا ہو، چاہے عورتوں کا ہو، ہم سب کی قیامت تک کی آنے والی نسلوں کو قبول فرما دے، ہم سب کی قیامت تک کی آنے والی نسلوں کو قبول فرما دے. اے اللہ ہمارا کھویا ہوا دین ہمیں واپس دے دے، ہمارا کھویا ہوا قرآن واپس دے دے، ہماری کھوئی ہوئی عزتیں واپس دے دے، کھویا ہوا دعوت کا کام واپس دے دے، بھٹکے ہوئے آہو کو پھر سوئے حرم لے چل، اس بھٹکی ہوئی امت کو پھر مسجد والا بنا دے، پھر اعمال والا بنا دے، پھر اخلاق والا بنا دے. اے اللہ ہمیں مانگنا نہیں آتا مگر تجھے دینا تو آتا ہے، اپنے کرم سے تو ہمیں عطا فرما دے. اے اللہ اگر آپ نے ہمارا نام سعید اور نیک بختوں میں لکھا ہو تو ہمارا نام انہی میں لکھے رکھی ہو، اور اگر آپ نے ہمارا نام شقی اور بدبختوں میں لکھا ہو تو ہمارا نام ان کی فہرست سے مٹا دینا، اور نیک لوگوں کو فہرست میں ہمارا نام لکھ لینا. لکھنا بھی آپ کا کام ہے، مٹانا بھی آپ کا کام ہے، لوح و قلم بھی آپ کے پاس ہے. اے خوبصورت پردے والے، اے خوبصورت چادر والے، ہمارے عیبوں پر پردے ڈال دے، ہمیں مصطفیٰ الاخیار میں شامل فرما دے. اے اللہ ہر فرد امت کو دین کا داعی بنا دے. اے اللہ یہ مجمع امین کہہ رہا ہے، کسی کے باپ کا انتقال ہو چکا ہے، کسی کی ماں کا انتقال ہو چکا ہے، اور کسی کے ماں اور باپ دونوں کا انتقال ہو چکا ہے، وہ قبروں میں انتظار میں ہے کہ حرم میں بھی کوئی ہمیں دعا میں یاد کرتا ہے کہ نہیں کرتا. اے اللہ ہمارے ماں باپ کی مغفرت فرما دے، اے اللہ ان کی ہڈی ہڈی کو جنت نصیب فرما، ان کی بھرپور مغفرت فرما، اور جو زندہ ہوں ان کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرما، ان کی عمر میں برکت کا معاملہ فرما. اے اللہ وہ چیزیں جس کا لینے کا ہم ارادہ کرتے ہیں مگر آپ ہمیں دینا نہیں چاہتے، اس کی محبت ہمارے دلوں سے نکال دے، اس کا خیال نکال دے، اس گلی میں آنے جانے کو ختم فرما دے، اور وہ چیزیں جس کا لینے کا ہم ارادہ نہیں کرتے مگر آپ ہمیں دینا چاہتے ہیں، اس کی محبت ہمارے دلوں میں ڈال دے، اور اس گلی میں آنا جانا آسان فرما دے. مرنے سے پہلے پہلے ہمیں سچی پکی توبہ کی توفیق نصیب فرما. ایک دن آئے گا آج